بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، ناظرين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شرح الأدب المفرد كعنوان سيس بروغرام كهمراه هم آب كي خدمت مي حاضره. اور اسے قبل گزشتہ ملاقات کے موقع پر امام بخاری رحمہ اللہ کی یہ کتاب کہ جس کا نام ہے الادب المفرد، اس کتاب میں باب نمبر 102 کہ جس کا عنوان قائم فرمایا ہے امام بخاری رحمہ اللہ نے، باب هل يجلس خادمه معه اذا اكل، یعنی کیا انسان کے لیے ضروری ہے یہ بات کہ وہ کھانا کھاتے وقت اپنے خادم کو یا اپنے غلام کو اپنے ساتھ بٹھایا کرے، یعنی اپنے ساتھ بٹھا کر خادم کو بھی کھانا کھلایا جائے. اور ہم نے اس بارے میں یہ تذکرہ کیا تھا کہ ایسا کرنا، یعنی خادم کو اپنے ساتھ بٹھا کر کھانا کھلانا، یہ بہت اچھا ہے اور یہی اخلاق کا تقاضا ہے، لیکن یہ ضروری نہیں ہے. ہاں البتہ ہم نے جو حدیث پڑھی تھی اس سے قبل گزشتہ ملاقات کے موقع پر اور جس کا نمبر تھا 200، اس میں آخر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے یہ تعلیم دی گئی تھی کہ اگر کسی وجہ سے انسان اس بات کو مناسب نہیں سمجھتا کہ اپنے خادم کو اپنے ہمراہ بٹھا کر کھانا کھلائے، تو کم از کم یہ کہ اس کھانے میں سے کچھ اسے دے دیا کرے. اور اس کے بعد ہم اثر پڑھ رہے تھے جس کا نمبر ہے 201، اور خلاصہ یہ کہ ابو محذورہ فرماتے ہیں کہ ایک بار ایسا ہوا کہ عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ، جو کہ مسلمانوں کے خلیفہ دوم تھے، یہ ابو محذورہ فرماتے ہیں کہ میں ان کی مجلس میں جب موجود تھا تو صفوان بن امیہ نامی شخص ایک بہت بڑی دیگ لیے ہوئے وہاں پہنچا، اور وہ اتنی بڑی دیگ تھی کہ بہت سے لوگوں نے بیک وقت مل کر اسے اٹھا رکھا تھا، اور ان بہت سے لوگوں نے مل کر بھی اس دیگ کو بڑی مشکل سے اٹھا رکھا تھا. اور وہ دیگ لیے ہوئے جب وہاں پہنچے تو عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ کے سامنے انہوں نے یہ دیگ رکھ دی. تب کھانا شروع کرنے کی بجائے عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ نے وہاں قرب جوار میں اور آس پاس جتنے مسکین قسم کے لوگ تھے اور جو غلام قسم کے لوگ تھے ان سبھی کو بلوایا، اور ان سب کے ساتھ ایک دسترخوان پر اور ایک برتن میں سبھی نے مل جل کر وہ کھانا کھایا. اور اس کے بعد مزید یہ کہ اس موقع پر کھانے سے فراغت کے بعد عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ نے یوں فرمایا کہ اللہ نے برباد کر ڈالا ہے ان لوگوں کو جو اپنے غلاموں کے ساتھ بیٹھ کر کھانا پسند نہیں کرتے. تو یہ سننے کے بعد صفوان نے یوں کہا کہ فقال صفوان اما والله ما نرغب عنهم ولكننا نستأثر عليهم ولا نجد والله من الطعام الطيب ما نأكل ونطعمهم. صفوان نے یوں کہا کہ اے امیر المؤمنین، آپ نے یہ جو بات ارشاد فرمائی ہے کہ وہ لوگ برباد ہو گئے کہ جنہیں یہ بات پسند نہیں کہ اپنے غلاموں کو اپنے ساتھ بٹھا کر کھانا کھلایا جائے، تو صورتحال یہ ہے کہ ہم اپنے غلاموں کو جو اپنے ساتھ نہیں بٹھاتے کھانے کے وقت، تو یہ تکبر کی وجہ سے نہیں ہے، بلکہ معاملہ یہ ہے کہ ہمارے پاس تو عمدہ کھانے کی یا مناسب کھانے کی اتنی فراوانی نہیں ہے، ہمارے پاس عمدہ قسم کا کھانا اتنی زیادہ مقدار میں ہمیں میسر ہی نہیں ہے کہ ہم خود بھی کھائیں اور اپنے ساتھ غلاموں کو بھی بٹھا کر کھلایا کریں. تو مقصد یہ کہ کھانا وافر مقدار میں میسر نہیں ہے، بہت کم کھانا ہمیں نصیب آتا ہے،
تو اگر غلاموں کو بھی ساتھ بٹھائیں گے تو پھر ہم خود کیا کھائیں گے، اس لیے ہم خود کھا لیتے ہیں اور غلاموں کے لیے الگ سے کچھ مناسب انتظام کر دیا کرتے ہیں۔ تو اس سے ناظرین کرام ایک بات تو بقول اہل علم یہ سمجھ میں آئی کہ عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ نے یہ جو ارشاد فرمایا تھا کہ برباد کر دیا اللہ نے ان لوگوں کو کہ جنہیں یہ بات پسند نہیں کہ اپنے غلاموں اور خادموں کو اپنے ساتھ بٹھا کر کھانا کھلائیں، اور حضرت عمر نے خود اپنے ساتھ بٹھا کر کھانا کھلایا، تو بہتر یہ ہے کہ انسان اپنے خادم کو یا غلام کو اپنے ساتھ بٹھا کر ہی کھانا کھلایا کرے، جیسا کہ امام بخاری رحمہ اللہ نے یہی عنوان قائم فرمایا ہے کہ جس کے تحت ہم یہ تمام احادیث اور آثار پڑھ رہے ہیں۔ اور دوسری بات یہ کہ وہ لوگ برباد کر دیے گئے جنہیں یہ بات پسند نہیں کہ غلاموں کو اپنے ساتھ بٹھا کر کھانا کھلایا جائے، تو یہ بات سمجھ میں آئی کہ وہ کتنے برے لوگ ہیں کہ اللہ کی طرف سے عذاب کے مستحق قرار پائے۔ اور اس کے علاوہ یہ بات بھی سمجھ میں آئی کہ اگر کوئی اپنے خادم یا غلام کو اپنے ساتھ بٹھا کر کھانا نہیں کھلاتا تو یہ بات ضروری نہیں کہ وہ تکبر کی وجہ سے ہی ایسا کر رہا ہے کہ خود کو بڑا سمجھتا ہے، اپنے خادم کو حقیر سمجھتا ہے، اس لیے وہ اسے اپنے ساتھ نہیں بٹھاتا۔ تو یہ بات ضروری نہیں کہ یہی وجہ ہو، بلکہ ہو سکتا ہے کہ کوئی اور وجہ ہو، مثلا یہ کہ کھانے کی کمی ہو، اتنا زیادہ کھانا انہیں میسر ہی نہ ہو ان لوگوں کو، جیسا کہ یہاں ہم نے دیکھا کہ عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ کی طرف سے یہ بات سننے کے بعد صفوان ابن امیہ جو یہ کھانا لیے ہوئے وہاں پہنچے تھے، انہوں نے جواب میں یہی بات کہی کہ ہمیں کھانا اس قدر فراوانی کے ساتھ میسر ہی نہیں آتا کہ ہم غلاموں کو بھی اپنے ساتھ ہی بٹھا کر ہمیشہ کھلایا کریں۔ اور اس کے علاوہ ناظرین کرام اس سے یہ بات بھی سمجھ میں آئی کہ وہ حضرات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ صحابہ کرام اور وہ پھر تابعین جو اس زمانے میں لوگ تھے، جو اسلاف امت تھے، جو کہ ابتدائی دور کے لوگ تھے، جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود یہ ارشاد فرمایا کہ خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، کہ یہ جو دنیا کی زندگی ہے اس تمام زندگی میں تمام زمانوں میں بہترین لوگ وہ ہیں جو کہ میرے زمانے میں ہیں، یعنی جو اہل ایمان ہیں اور میرے زمانے میں، یعنی خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک زمانے میں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین یہ تمام دنیا انسانیت میں بہترین اور افضل ترین شخصیات تھیں، اور ان کے بعد وہ لوگ جو کہ ان کے بعد آئے صحابہ کے بعد، یعنی تابعین وغیرہ۔ تو ان حضرات کی کیفیت یہ تھی کہ دنیاوی مال و اسباب کی فکر کرنے کی بجائے، اور یہ کہ بہترین اور انواع و اقسام کے کھانوں کا انتظام کرتے رہنے کی بجائے، ان کی سوچ یہ تھی اور ان کا مزاج یہ تھا کہ یہ کھانے اور یہ دنیاوی مال و متاع اس چیز کی بجائے سیدھی سادھی زندگی، اور یہ کہ فکر آخرت کا جذبہ کہ آخرت سنور جائے، یہ دنیا تو مسافر خانہ ہے، یہ تو جیسے بھی ہو گزر جائے گی، کیا بادشاہ اور کیا فقیر دونوں نے ایک ہی جگہ جانا ہے اور سبھی کا ایک ہی انجام ہے، یعنی ہر ایک نے قبر میں جانا ہے، وہی قبر ہر ایک کی آخری منزل ہے، ہر کوئی خاک میں مل کر خاک ہی ہو جائے گا۔ لہذا
اس دنیاوی زندگی میں جو کہ دراصل دل لگانے کی جگہ نہیں ہے اور جو کہ دراصل انسان کے لیے ٹھکانہ نہیں ہے بلکہ مسافر خانہ ہے، تو یوں انسان کو چاہیے کہ وہ فکر آخرت کی طرف زیادہ توجہ دیا کرے اور اسی بارے میں زیادہ کوشش اور جستجو میں مشغول و منہمک رہا کرے ہمیشہ۔ اور اس کے بعد ناظرین ہمارے سامنے یہ باب ہے جس کا نمبر ہے 103، فرمایا باب اذا نصح العبد لسیدی، یعنی غلام کو چاہیے کہ وہ ہمیشہ اپنے آقا کے لیے مخلص رہے، یعنی جو کوئی غلام ہے، اور آج کل کے دور میں ناظرین کرام سبھی جانتے ہیں کہ غلاموں کا تو اب کوئی وجود نہیں ہے، لیکن اس پر قیاس کرتے ہوئے جو کوئی خادم ہے، کسی کے گھر میں خادم ہے یا کسی دفتر میں کسی ادارے میں خادم ہے ملازم ہے، تو اسے چاہیے کہ وہ اپنے آقا کے ساتھ، یا اگر دفتر میں وہ خادم یا ملازم ہے تو اس دفتر میں جو کچھ معاملات ہیں اور وہاں جو کچھ سامان ہیں وغیرہ وغیرہ، تو ان تمام چیزوں کی حفاظت اور نگہبانی کے سلسلے میں وہ ہمیشہ مخلص رہے اور اپنے آقا کو یا اپنے اس ادارے کو کسی بھی قسم کا نقصان پہنچانے سے وہ ہمیشہ باز رہے اور اجتناب ہی کرتا رہے، اور کسی قسم کی خیانت کا ارتکاب کبھی نہ کیا کرے۔ اور ہمارے سامنے یہ حدیث ہے جس کا نمبر ہے 202، فرمایا کہ عن عبداللہ بن عمر ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال ان العبد اذا نصح لسیدی واحسن عبادت ربی فلہ اجرہ مرتین۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا کہ کوئی غلام اگر اپنے آقا کے لیے مخلص رہتا ہے اور مزید یہ کہ اپنے رب کی عبادت بھی وہ خوب اچھی طرح انجام دیا کرتا ہے تو اس کے لیے ثواب ہے دو مرتبہ، دو گنا ثواب ہے اس کے لیے کہ اپنے آقا کے لیے بھی مخلص ہے، کیونکہ آقا کے ساتھ مخلص رہنے کا اور اسے کسی قسم کی تکلیف دینے سے باز رہنے کا اور اسے نقصان پہنچانے سے باز رہنے کا یہ جو حکم ہے اس غلام کو یا اس خادم کو، یہ حکم اسے دین کی طرف سے دیا گیا ہے اور اللہ کی طرف سے یہ حکم اسے دیا گیا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے اسے یہی تعلیم دی گئی ہے، لہذا یہ بات یعنی آقا کے ساتھ مخلص رہنا ہمیشہ یہ اس کے لیے اس کے دین کا اور اس کے مذہب کا یہ حصہ ہے، تو جو غلام یا جو خادم اپنے آقا کے ساتھ ہمیشہ مخلص رہا اور وفادار رہا تو ایک ثواب ہے اس چیز کے عوض، اور اس کے علاوہ مزید یہ کہ خوب اچھی طرح اپنے رب کی عبادت بھی وہ انجام دیتا رہا، تو یہ دوسری بہترین چیز ہو گئی جو کہ اس نے اپنا رکھی ہے، تو لہذا اس کے لیے دو گنا ثواب ہے، ان دونوں چیزوں پر وہ اللہ عز و جل کی طرف سے اجر عظیم کا مستحق ہے، وہ خادم یا وہ غلام۔ اور یہاں اس موقع پر ناظرین کرام ایک بات تو بقول اہل علم یہ سمجھنا ضروری ہے کہ یہ جو فرمایا کہ غلام ہے یا خادم ہے اپنے آقا کے لیے مخلص رہا اور اس کی اطاعت و فرما برداری کا راستہ اس نے اختیار کیے رکھا اور اس کی نافرمانی سے ہمیشہ وہ بچتا ہی رہا،
تو یہاں یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اطاعت و فرما برداری یہ اس وقت تک مشروط رہے گی، اس چیز کے ساتھ مشروط رہے گی کہ اگر اس کا آقا اسے کسی ایسے کام کا حکم نہ دے کہ جس میں اللہ کی نافرمانی کا کوئی پہلو نکلتا ہو، اگر کسی ایسے کام کا حکم دیا ہے کہ جس میں اللہ کی معصیت اور اللہ کی نافرمانی کا کوئی پہلو نکلتا ہو، تو پھر ایسے میں یقیناً خادم کے لیے یا غلام کے لیے اپنے آقا کی اطاعت و فرما برداری ضروری نہیں ہوگی، ورنہ یہ کہ دیگر جتنے عام معاملات ہیں اور روزمرہ کی زندگی کے جو کام کاج ہیں تو ان میں غلام اور خادم کے لیے یہ بات ضروری ہے کہ وہ ہمیشہ اپنے آقا کی اطاعت و فرما برداری ہی کرتا رہے۔ اور اس کے علاوہ دوسری بات یہ کہ یہ جو ارشاد فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ وَأَحْسَنَ عِبَادَتَ رَبِّ، کہ وہ اپنے رب کی عبادت بھی خوب اچھی طرح انجام دیتا رہا، تو یہاں یہ بات سمجھنا انتہائی ضروری ہے اور لازمی ہے کہ اپنے رب کی عبادت خوب اچھی طرح انجام دیتا رہا۔ وَأَحْسَنَ عِبَادَتَ رَبِّهِ، تو اس سے یہ بات واضح و ثابت ہوئی کہ جو بھی اچھا عمل انجام دیتا ہے انسان، اللہ کی عبادت کیا کرتا ہے انسان، تو صرف وہ عمل انجام دینا، صرف عبادت کر لینا یہ کافی نہیں ہے، اور نہ ہی یہ مطلوب ہے نہ ہی یہ مقصود ہے، بلکہ جس چیز کا حکم دیا گیا ہے اور جو چیز ضروری ہے انسان کے لیے وہ یہ کہ اللہ کی عبادت کیا کرے اور خوب اچھی طرح عبادت کیا کرے، کہ جو بھی اچھا عمل انسان انجام دے رہا ہے خوب اچھی طرح وہ کام کیا کرے۔ کتنا کام کیا ہے اس کی اتنی اہمیت نہیں ہے، لیکن جو بھی کام کیا ہے اچھا عمل، اگرچہ وہ مختصر کیوں نہ ہو، چھوٹا سا کوئی کام ہو، لیکن خوب اچھی طرح دل لگا کر انسان وہ کام کیا کرے۔ جیسا کہ قرآن کریم میں بھی ارشاد ہے، فرمائے کہ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، تاکہ اللہ تمہیں آزما سکے کہ تم میں سے کون ہے وہ شخص کہ جو اچھی طرح کام انجام دیا کرتا ہے۔ اس سلسلے میں ناظرین کرام، کہ یہ کام اچھی طرح انجام دینا اللہ کی عبادت، اس سے کیا مراد ہے، اور یہ کہ اس سلسلے میں مزید کیا تفصیلات ہیں، یہ گفتگو لیے ہوئے انشاءاللہ آئندہ ملاقات کے موقع پر ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک کے لیے اللہ کے حوالے، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔